السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھارتی ماں باپ کے لیے خوشخبری، سی این این کی نیوز آئی ہے جو جون 29 منڈے کی رات کو ریلیز ہوئی ہے ہندوستان میں صبح کے وقت، کہ ہندوستان نے ٹک ٹاک کو بین کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ ہندوستان اور چائنا کے درمیان جو کشیدگی چل رہی ہے اس کو لے کر کے۔ اب بہت ساری ایپس کے بارے میں بتایا گیا ہے اس رپورٹ میں کہ دا منسٹری سیڈ کے کوئی 59 کے قریب ایسی ایپس ہیں جو چائنیز ہیں، ہندوستان میں بہت مشہور ہیں، اور ان کو بین کیا جائے گا۔ ماں باپ ویسے ہی ٹک ٹاک سے بڑے پریشان ہیں، کافی مجھے میسیجز کرتے ہیں کہ ہماری نوجوان نسل تو سارا وقت ٹک ٹاک پر بیٹھی رہتی ہے۔ نوجوان چھوڑیں جناب، بڑے بوڑھے ہر عمر کے لوگ جن کو ٹک ٹاک کا چسکا لگ جاتا ہے وہ ٹک ٹاک پر بیٹھے رہتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ بھی کچھ ایسی ایپس ہیں جیسے کہ کلیش آف کنگز، یہ بھی بڑی مشہور ایپ ہے، ہندوستان میں بہت اس کھیلی جاتی ہے۔ پھر اسی طرح میسیجنگ ایپ ہے وی چیٹ، اسی طرح سوشل نیٹورک کی ایپ ہے ویبو، اسی طرح فوٹو ایپ ہے کیم اسکینر، تو اس طرح کی اور کئی ایپس ہیں۔ ٹک ٹاک جو ہے وہ بھارت میں کافی پاپولر ہے، اور ایسٹیمیٹ کیا جاتا ہے کہ صرف بھارت میں اس کے 120 ملین یوزرز ہیں۔ 120 ملین کا مطلب ہوتا ہے 12 کروڑ لوگ بھارت میں اس ایپ کو یوز کرتے ہیں، وچ از اٹ سیلف از اے بگ نمبر۔ خیر، بہرحال کافی ڈیٹا جنریٹ ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ کافی ریونیو بھی جنریٹ ہوتا ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اب یہ پولیٹیکل ٹینشنز جو ہیں اس کا اثر ہماری نوجوان نسل پر کیسے پڑتا ہے۔ اچھا، عموماً ایک دو چیزیں اس زمن میں دیکھنے میں آئی ہیں جب یہ ٹینشنز ایسکلیٹ ہوتی ہیں، کہ یا تو کسی آلٹرنیٹ سورس کے تھرو ہمارے لوگ کمیونیکیٹ کر لیتے ہیں، یا اس کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی نئے بزنسز سامنے آتے ہیں جو سملر آئیڈیا انٹروڈیوس کرتے ہیں لوکل لیول پر، اور پھر اسی طرح جو ہے وہ کمیونیکیشن چلتا رہتا ہے۔ جیسا کہ پاکستان میں یوٹیوب بین ہوا تھا تاکہ حالات کو کنٹرول کیا جائے، اگر آپ کو یاد ہو کئی سال پہلے، تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ آلٹرنیٹ ویڈیو سورسز کے اوپر جو ہے وہ سوئچ ہو گئے تھے، لیکن جب یوٹیوب بحال ہوا تو واپس یوٹیوب کے اوپر سوئچ ہو گئے۔ تو خیر، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ فی الحال تو ماں باپ خوش ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔